अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पॉजिटिव पाकिस्तान और मैं हूं जाहिद भट्ट। नाजरीन, एक वाक़े के बाद दूसरा वाक़या, दूसरे के बाद तीसरा, और इस तरह हमारे माशरे में अब ये रोज़ाना की रूटीन बन चुके हैं। नूर मुकद्दम केस के हवाले से हम मुसलसल आपके साथ बात करते रहे हैं। इसके अलावा आयशा का आपने जो ना वो केस भी सुना होगा, उस पर भी हमने बात की है। अब ये मेरे ख्याल से एक तसलसल कायम हो चुका है कि रोज़ाना हमारे माशरे में इस तरह के वाक़यात होते जा रहे हैं। अब एक नया वाक़या है कि जिसमें ना तो उसकी कोई गर्लफ्रेंड है, ना कोई जानने वाली है, ना कोई गैर लड़की है, बल्कि एक शख्स जो है ना अपनी जो उसकी मंगेतर होती है उसके साथ ज्यादती का निशाना बनाता है और अपने साथ अपने कुछ दोस्तों को भी लेता है। इस हवाले से मैं बात करूंगा। मेरे से जुबारिया रहमान मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। जुबारिया, प्लीज़ बताइएगा कि ये क्या तफसीलात है इस वाक़े की कि जिसमें एक शख्स, उसको मुजरिम ही कहेंगे या मुलजिम ही कहेंगे, कि जो अभी तक भागा हुआ और जिसने अपनी मंगेतर के साथ ज्यादती की और अपने दोस्तों को भी साथ लेके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया साहिब। हमारा फोकस ये है कि हमने पॉलिटिक्स पे बात नहीं करनी, हम चाहते हैं कि सोशल इश्यूज पर ज़्यादा बात की जाए। अभी हम इससे पहले नूर मुकद्दम का ही वाक़या डिस्कस कर रहे थे कि एक और वाक़या रिपोर्ट हो जाता है, और उसके साथ ही जो है वो हम देखते हैं कि टिकटॉकर आयशा का भी कुछ नया कारनामा सामने आया है। पहले मेरे ख्याल से टिकटॉकर आयशा के हवाले से बात कर ली जाए, क्योंकि ये एक ऐसा वाक़या था जिसके बाद जो है वो पूरी कौम का सर शर्म से झुक चुका था, और जिस तरह के ट्रेंड्स आए, पाकिस्तान इज नॉट सेफ फॉर वुमेन और पता नहीं क्या क्या, तो इस तरह के गलीज ट्रेंड्स जो है वो चलाए गए, और वो चलाए कहाँ से? पड़ोसी मुल्क भारत से, जो हमारे दुश्मन मुल्क भी समझा जाता है, क्योंकि इस वाक़े का जो है वो सबसे ज़्यादा फ़ायदा मेरी नज़र में भारत को हुआ था। हम ये भी भूल गए कि उनका अपना रैंक जो है वो कहाँ पर है, लेकिन खैर उन्होंने इस खबर से बहुत खेला। अब जो है वो ये बात सामने आई है कि जो टिकटॉकर आयशा हैं, जो अब तक मजलूम बनी हुई थी, वो अब मजलूम नहीं रही। वो क्यों नहीं रही? क्योंकि अब तक जितने अफराद को पकड़ा गया उस हवाले से, उस वाक़े के हवाले से, जिनको पकड़ कर जेल में डाला गया, उनकी शनाख्त परेड का जो है वो अमल होना था, और वो तभी होना था जब टिकटॉकर आयशा जो है वो खुद वहां पर जाती। खैर, ये मोहतरमा क्या करती हैं? ना तो खुद जाती हैं और ना इनके वकील जो है वो पेश होते हैं। बहाना रखा जाता है कि आयशा की जो है वो तबीयत खराब है, उनकी तबीयत नासाज है, इसलिए वो आज अदालत में पेश नहीं हुई। अदालत जो है वो ये कार्रवाई आगे बढ़ा देती है, लेकिन इस वाक़े में वो तमाम अफराद भी अभी तक अरेस्ट हुए हैं जिनके सिर्फ मोबाइल जो है वो उस लोकेशन से ट्रेस हुए थे, जिनके घर वाले जो है वो मुसलसल एहतजाज कर रहे हैं कि हमारे बच्चे का या हमारे घर के मर्द का सारे वाक़े से कोई लेना देना नहीं है। ये भी हो सकता है कि वो सिर्फ उस बचाव में, या हमारे जो मुआशरे का अलमिया है कि हम तमाशा देखने पहुंच जाते हैं, तो वो शायद इस सिलसिले में जो है वो वहाँ जाते हैं। लेकिन खैर बात करेंगे कि बहुत से अफराद जो हैं वो भी पुलिस की हिरासत में हैं, और सिर्फ इस वजह से कि वो उस वीडियो के जरिए जो है वो पहचाने गए थे। अब जो है वो ये मामला चूँकि आगे चला गया है, और ये जितने भी मुलजिमान जो अब तक पुलिस की हिरासत में, अभी तक तो मुलजिम ही उनको कहा जाएगा, वो अब शदीद गुस्से में है। क्यों? क्योंकि आयशा वहाँ पर पेश नहीं हुई। जुडिशल मजिस्ट्रेट जो है वो इंतज़ार करते करते वापस रवाना हो जाते हैं। और जाहिर ये अंदर की खबर है, वो ये है कि आयशा को अभी डर है, वो इस केस को आगे नहीं बढ़ाना चाहती। आपको याद है कि शुरू में उन्होंने एसएचओ से जो है वो ये दरख्वास्त की थी कि मैं इस केस को आगे नहीं बढ़ाना चाहती। उसकी रीज़न ये थी कि अब वो चाहती हैं कि उनके अगेंस्ट मजीद कुछ भी सामने ना आए। आपको मालूम है कि वो एक नर्स की जॉब कर रही थी और अदालत का हुक्म था कि उनको जॉब से फारिग किया जाए, क्योंकि वो सरकारी मुलाजिम हैं। उन्होंने पाकिस्तान की साख जो है वो मुतासिर की। लेकिन ये मामला यहाँ के नहीं रुकता। कुछ नाजेबा किस्म की तस्वीर आयशा की जो है वो रैम्बो के साथ वायरल होती हैं। इससे पहले जो वीडियोस उनकी वायरल होती हैं उस पर उन्होंने जवाब दिया कि वो तो टिकटॉक्स बनाती हैं और रैम्बो जो है वो उनके पार्टनर हैं, उनकी फाइनेंशियल हेल्प करती हैं, क्योंकि वो पुअर फैमिली से बिलोंग करते हैं। अब ये रैम्बो जो है ये साबित होता है कि ये इनका बॉयफ्रेंड था, जिसको अब तक मंगेतर जाहिर करती रही हैं, और बहुत ही नाजेबा किस्म की जो तस्वीर है वो रैम्बो की तरफ से जो है वो वायरल की जाती हैं। और जितने भी रैम्बो के करीबी दोस्त थे उनका इस बारे में कहना था कि रैम्बो ने सिर्फ बदला लेने की गर्ज से जो है वो ये सारा प्लान रचाया, और आयशा को जो है वो उस मजमे के हवाले करके खुद रैम्बो फरार हो गया। क्योंकि आपको याद है कि रैम्बो ही जो है वो सरेआम उनके जो इकरारुल हसन साहब हैं उनको वहाँ लेकर पहुँचे थे, और फिर ये सारा जो है वो ड्रामा शुरू होता है।
اچھا جی، اب یہ تو ان کا انتظار دیکھیں کب ختم ہوتا ہے کہ اب عائشہ اگلی پیشی پر بھی عدالت پیش ہوتی ہیں، شناخت کرتی ہیں یا نہیں. پولیس فی الحال اپنا کام جو ہے وہ بہت اچھے سے کر رہی ہے. لیکن یہ جو دوسرا واقعہ ہے، یہ منگیتر کے ساتھ جاتی والا، ظاہر میری نظر میں کہ یہ بڑا ہی شرمناک قسم کا واقعہ جو ہے وہ سامنے آیا ہے. وہ کیا ہے کہ 15-16 سال کی یہ لڑکی ہے، بچی ہے کہہ لیں، اس کی جو ہے وہ منگنی ہو جاتی ہے 1 سال پہلے. یہ رہائشی ہے ویسٹ نگر کی. ان کا نام میں اس لیے نہیں لینا چاہتی کیونکہ یہ وکٹم ہے، اور ہر چیز میں لڑکی کا نام لینا ضروری نہیں ہے. عائشہ کا نام ہم اس لیے لے رہے تھے کیونکہ وہ تو بالکل انہوں نے اوپن تھی خود اور کہا انہوں نے تھا کہ میرا چہرہ بھی دکھایا جائے، میرا نام بھی لیا جائے. خیر، ان کے ساتھ ہوتا ہے کیا کہ 1 سال پہلے اس لڑکی کی منگنی ہوتی ہے سیف نامی لڑکے سے. اور واقعہ کچھ یہ ہے کہ مسلسل 1 سال سے یہ سیف جو کہ ان کا منگیتر ہے، یہ ان کو ملنے پر اصرار کرتا ہے، اور پھر ہوتا یہ ہے کہ دوستوں کے ساتھ مل کر زیادتی کا نشانہ بناتا ہے. اب یہ کیوں ہوا ہے یہ تو میں آگے چل کے بتاؤں گی. جو اس میں یہ واقعہ یہ کچھ اس طرح سے ہوا کہ لڑکی جو ہے وہ اسے ملنے جاتی ہے، وہاں پر جو ہے وہ اسے نشہ بھی دیا جاتا ہے تاکہ وہ اپنے ہوش میں نہ رہے، اور جب اس کی حالت مزید بگڑتی ہے تو اس کو اس کے گھر کے باہر پھینک کر جو ہے وہ یہ فرار ہو جاتا ہے. اس کیس میں بڑے سوالات اٹھ رہے ہیں کہ لڑکی جو ہے وہ بھی تو اتنی ہی قصوروار ہے، کیونکہ ہمارا المیہ ہے، ہم ایسا کرتے ہیں کہ لڑکی کو بھی ہم نے قصوروار بنانا ہے. متاثرہ لڑکی کے والد نے جو ہے وہ ان سب سوالات کے جواب دیا اور کہا ہے کہ لڑکا میری بیٹی کو لے کر گیا، یعنی کہ ان کی رضامندی سے لے کر گیا، اور پھر یہ سب معاملہ جو ہے وہ ہو جاتا ہے. ہوتا کچھ ایسا ہے کہ سال پہلے منگنی ہوتی ہے، تب سے یہ لڑکا جو ہے وہ اس لڑکی سے ملنے کے لیے اصرار کر ہوتا ہے. لڑکا اصرار کرتا ہے کہ کیونکہ تم میری منگیتر ہو، بعد میں بھی ہمیں یہی سب کرنا ہے، تو وائی ناٹ ابھی. تو یہ ابھی والا جو سلسلہ ہے یہ بڑھتا ہے. لڑکیوں کا کہنا ہے کہ وہ ریزسٹ بھی کرتی ہے، لیکن وہ اسے زبردستی جو ہے وہ زیادتی کا نشانہ بنا چکا ہے 1-2 بار پہلے بھی. یہ بڑا شوکنگ ہے کہ اس نے ابھی تک اپنے پیرنٹس کو کیوں نہیں بتایا تھا. خیر، یہاں والدین کی ایک غفلت سامنے آئی ہے کہ وہ صرف اس طرح اس بیس پر کہ یہ تو منگیتر ہے، وہ منگیتر ہے، وہ شوہر نہیں ہے، نکاح نہیں ہوا، منگنی ہے، اور ایک ایسا رشتہ جو کبھی بھی ختم ہو سکتا ہے. تو وہ کس بیس پر اور کس شخص پر اعتبار کر کے اپنی بچی کو جو ہے وہ اس کے حوالے کر سکتے ہیں. خیر، والدین جانے کی اجازت دے دیتے ہیں، یا ابھی تو آگے تفتیش سے پتہ لگے گا کہ والدین کو معلوم بھی تھا یا نہیں. لڑکی ملنے جاتی ہے، وہاں یہ اس کے ساتھ زبردستی کرتا ہے، اس کی ویڈیو بناتا ہے. یہ اس کیس سے پہلے کی بات ہے کہ جب پہلے اس سے ملنے جاتی ہے وہاں اس کی زبردستی ہوتی ہے اور اس کی ویڈیو بنائی جاتی ہے، اور پھر شروع ہوتا ہے اگلا مرحلہ جو کہ ہے بلیک میلنگ. بالکل، لڑکی کچھ عرصے بعد دھمکی دیتی ہے کہ یہ سلسلہ رکنا چاہیے، اگر یہ نہ رکا تو میں یہ منگنی ختم کر دوں گی. یہ سیف صاحب جو ہیں ان کو اس بات کا اتنا غصہ ہوتا ہے کہ وہ پلان کرتے ہیں، اور اس پلاننگ میں کیا شامل ہے؟ بدلہ. وہ بدلہ کیوں ہوا، بدلہ بھی کس سے لے رہی ہیں؟ وہ ظاہر آپ امیجن کریں کہ جو اس کی عزت بننے والی تھی. اب آئی ڈونٹ نو کہ بننے بھی والی تھی یا نہیں. یہاں والدین کو میں یہ پیغام بھی دینا چاہوں گی کہ آپ یہ منگنیوں پہ اصرار کرنا چھوڑ دیں، کیونکہ اب یہ جو موبائل اور انٹرنیٹ کا دور ہے نا، اس میں نوجوان نسل بہت آگے نکل چکی ہے. والدین یہ سوچتے ہیں کہ ہم جو ہے منگنیاں کر دیں گے، بات پکی ہو جائے گی تو شاید ہماری جو بچے ہیں وہ برادری سے بچ جائیں. ایسا نہیں ہے، کیونکہ پہلے آپ کو یاد ہو ظاہر کہ یہ موبائل والی جو شرارت ہے نا یہ تھی ہی نہیں، تو شاید اس وجہ سے بھی رشتے بچ جاتے تھے اور بڑا لمبا چلتے تھے، بڑا اچھا چلتے تھے. اب یہ جو 1-2 سال منگنیوں والا کانسیپٹ ہے نا یہ ختم ہونا چاہیے. خیر، لڑکی کا ابتدائی بیان بھی سامنے آیا اور وہ کہتا ہے کہ لڑکی کو میں نے گاڑی میں بٹھایا، کچھ آگے چل کر جو ہے وہ اس کے دوست وہاں پر موجود تھے، ان کو بھی بٹھایا، اور پھر جو ہے وہ یہ زیادتی کا نشانہ بنا دیا جاتا ہے. لیکن جیسے جیسے مزید تفتیش ہوئی تو اس کے بعد جو ہے وہ معاملہ کھل کر سامنے آ گیا. لڑکی جو ہے وہ لڑکے کے اصرار کرنے پر، اس کے بار بار بلانے پر اس کے گھر اسے ملنے جاتی ہے. وہاں جب یہ جاتی ہے تو اس کے یہ مزید جو 3 دوست ہیں پہلے سے وہاں پر موجود ہوتے ہیں. لڑکی کو نشہ ور چیز پلائی جاتی ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنی بے عزتی کا بدلہ لیتا ہے، پہلے خود اور اس کے بعد اپنے دوستوں کے حوالے کر دیتا ہے. اور یہ سارا تماشا
دیکھتا رہتا ہے، جو کہ ایک بہت ہی شرمناک واقعہ ہے. اس کے بعد جب وہ دیکھتا ہے کہ اس کی حالت بہت خراب ہو چکی ہے تو اسے اس کے گھر کے باہر پھینک کر خود موقع سے فرار ہو جاتا ہے. اب پولیس جو ہے وہ ان کی چھان بین کر رہی ہے اور ان کی جو ہے ان کو پکڑنے میں مصروف ہے، انکوائری چل رہی ہے اور لڑکا جو ہے وہ ٹریس کیا جا رہا ہے، اور جیسے ہی ٹریس ہوگا سامنے آئے گا تو اس حوالے سے بھی ہم ناظرین کو اپڈیٹ کریں گے. لیکن ایک دفعہ پھر یہی پیغام دوں گی کہ اب والدین کو جو ہے وہ اپنی آنکھیں اس طرح سے بند نہیں رکھنی چاہیے اور اپنی معصوم بچیوں کو جو ہے وہ اس طرح کے درندوں کے حوالے کرنے سے اب بچنا چاہیے. بالکل ناظرین، اس حوالے سے ہم سب کو بھی سوچنا چاہیے کہ سوشل میڈیا کا جو استعمال ہے وہ کتنا بڑھ گیا اور اس کے نقصانات کتنے زیادہ ہیں. یہاں پہ بہت سارے سوالات بھی پیدا ہوتے ہیں، اور اس حوالے سے اگر آپ کا کوئی فیڈ بیک ہو تو کمنٹس میں ضرور دیجیے گا. کوئی کوشچن ہو تو ضرور پوچھیے گا، مزید اپڈیٹس آپ تک پہنچاتے رہیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے، ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.